کاغذات دکانچہ سے کاغذات لے اسے اس کو پنچا اس کو پنچا کے سر میں اگر جاتا وہ ڈاکٹر ہے سر اپنے منہ کو کسی رومال یا ماسک سے ڈھانپ لیں تاکہ اس سے پیدا ہونے والے مہلک ذرات کسی دوسرے شخص تک منتقل نہ ہو سکے پر جائیں اور معائنہ کروائیں یاد رہے کسی مریض سے 2 میٹر کے فاصلے سے بات کی جا سکتی ہے مریض کے زیر استعمال چیزیں جیسا کہ ٹیشو پیپر ماسک رومال اور باقی ڈسپوزیبل اشیاء کو فوراً ادھر ادھر بھی دیکھتے رہیں
हां सर।